अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शामी रोहानी टीवी के साथ एम शामी आपकी खिदमत में हाज़िर है। 2023 कैसा रहेगा? आजकल हर क्लाइंट मेरे से यही सवाल पूछ रहा है, चाहे वो उसके माशी मामलात हों, अज़दवाजी मामलात हों, ज़िंदगी के कोई भी पहलू हो, तो वो ये पूछता है कि पहले तो जो गुजरना थी गुजर गई, 2023 में कैसी ज़िंदगी गुजरेगी? क्या उसमें भी ये मसाइल रहेंगे या खुशी की कोई नवीद है? इस चीज़ को हम डिस्कस करेंगे और इसका पूरा एक एक्सरे करेंगे कि 2023 अदद में कौन से अंसर पोशीदा हैं, कौन सी मख्फी तवक़ुफ़ें पोशीदा हैं और उनको किस तरह डी कोड किया जाए। लेकिन डी कोड का मतलब होता है ये किसी चीज़ को हमने हिस्सों में तकसीम कर करके उसका तज़किया करना कि उसके अंदर क्या चीज़ पोशीदा है, कुदरत ने कौन से पैगामात उसके अंदर रखे हैं। और अगर हम उस पैगामात को वक्त से पहले समझ लें, और वो कहते हैं कि ख़तरा आने से पहले माहौल में ख़ास एक मख्फी लहरें पैदा हो जाती हैं और वो मख्फी लहरें आपके देखें परिंदों को महसूस हो जाती हैं। अगर कोई तूफ़ान आना हो, ज़लज़ला आना हो तो परिंदों की मूवमेंट में तब्दीली आ जाएगी, मखलूक की जो चरिंद परिंदों की मखलूक में वह उनकी तब्दीलियाँ आनी शुरू हो जाएंगी, उनके अंदर एक हैजानियत पैदा होनी, खौफ महसूस होना शुरू है। इसी तरह कुदरत के जो नंबर्स हैं, न्यूमरोलॉजिकल या एस्ट्रोलॉजिकल अशारे हैं, अगर हम उनको समझ लें, और क्योंकि वो कुदरत हम असल में समझना नहीं चाहते इन चीज़ों को, हम कहते हैं कि इनका हमारे से कोई तल्लुक़ नहीं है, हमारा सिर्फ तल्लुक़ मादी दुनिया से है। हमने सुबह से उठ के शाम तक अपने बैंक बैलेंस, गाड़ी, कोठी और माली मामला पर तवज्जो देनी है, हमें इससे और कोई गर्ज़ नहीं है। तो मसाल ये है कि जब ज़िंदगी में जिन लोगों को अरूज आता है या ज़वाल आता है, या जो लोग बहुत बुलंदी पे पहुँचते हैं फिर नीचे गिरते हैं, वो उन चीज़ों को पहले महसूस कर लेते हैं, इन मख्फी इशारों को पहले महसूस कर लेते हैं। और अक्लमंद शख्स भी वही है जो आने वाले वक्त को समझ सके, महसूस कर सके। इसलिए आप अपना जायचा बनवा सकते हैं, अपना न्यूमरोलॉजिकल एनालिसिस करवा सकते हैं, हैंड प्रिंट एनालिसिस करवा सकते हैं। आपको सही सिमत पता चल सकती है ज़िंदगी ये किस तरह मूव करने है, ज़िंदगी आपको किस तरह आगे लेके चलेगी। और अगर आप आंखें बंद करके बैठे रहेंगे कबूतर की तरह कि कुछ भी नहीं होगा, तो बिल्ली तो आपको पता कबूतर के साथ क्या सलूक करती है। तो समझ लें कि ये जो वक्त है वो एक तरह की एक बिल्ली है और आप कबूतर हैं। अगर आप अपने आप को उसके रहम व करम पर छोड़ देंगे तो फिर आपके साथ वही होगा कबूतर के साथ होता है। तो सबसे पहले समझना ज़रूरी है कि 2023 में क्या हो रहा है। 2023 की हम डिकोडिंग करें, इसका एनालिसिस करें, तो उसमें हमें कौन से अदद नज़र आते हैं? 2 जमा 0 जमा 2 और जमा 3। मजमूई अदद इसका जो अदद बन रहा है, मेन डिजिट बन रहा है, वो 7 बन रहा है। लेकिन 7 को समझने से पहले ये ज़रूरी है कि इसकी तकसीम को समझें। अब स्यारा 2 अदद किससे मंसूब है? स्यारा कमर से। कमर का किससे तल्लुक़ है? ज़मीन जायदाद से, एमोशन से, आपके जितने वाटर से मतलब कि जितने मामला, लिक्विड से जितना मतलब मामला दुनिया में हो, चाहे इनफरादी लिहाज से हो, जो आपकी बॉडी में लिक्विड जा रहा है, खून की गर्दिश है या हार्मोन्स की गर्दिश है या कोई भी लिक्विड की फॉर्मेशन है, पानी है, दूध है, कोई भी चीज़ है, वो सब कमर से मुतल्लक़ है। कमर का तल्लुक़ वालदा से भी है। इसी तरह जो 0 का डिजिट किससे मंसूब है? वो प्लूटो से। और प्लूटो किस चीज़ को मंसूब करता है? मौत को, जंग को, एक बहुत बड़ी इनकलाबी पोजीशन को, एक चीज़ को, किसी चीज़ को 180 डिग्री शिफ्ट कर देना, तब्दील कर देना, प्लूटो इससे मंसूब है। जंग व जदल, बड़ी बड़ी ज़िंदगी में इनकलाबी पोजीशनें लेके आना, रेवोल्यूशन लेके आना, और गैर यकीनी वाक़यात, गैर यकीनी जो आपकी ज़िंदगी में हालात वाक़यात पैदा होते हैं, उसको प्लूटो से मंसूब किया जाता है। नंबर उसके बाद फिर 2 आ रहा है, फिर इमोशंस, फिर आपके लिक्विडिटी, घरेलू रिलेशनशिप, सारी चीज़ें हाईलाइट हो रही हैं। उसके बाद 3 जुपिटर का अदद, और जुपिटर का अदद ये प्लस पॉइंट है, यानी अगर इन अदद में 2 0 2 आ रहा है तो उसके साथ 3 का अदद इन चीज़ों को बैलेंस कर रहा है। तो मजमूई तौर पर 3 का अदद किसे? मुश्तरा मुश्तरी से, यानी जंगो जदल के बाद खुशहाली का नया दौर, एक नया साइकिल। और जब इस चीज़ को पूरा कोड करें, डिकोड करें, तो उसके बाद जो अदद बन रहा है वो 7 बन रहा है। तो 7 अदद किस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है? 7 अदद वैदिक एस्ट्रोलॉजी में केतु को रिप्रेजेंट करता है। ये वैदिक न्यूमरोलॉजी में, हिंदी न्यूमरोलॉजी में केतु को रिप्रेजेंट करता है। वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी में नेपच्यून को ज़ाहिर करता है, जिसका तल्लुक़ धोखे वहम से है, नई तख़ीलात के साथ, नई इंट्यूशन के साथ इन चीज़ों से तल्लुक़ रखता है। और केतु किस चीज़ से तल्लुक़ रखता है? आइसोलेशन के लिहाज से, हर चीज़ को स्लाइस कर देना। यानी एक पैगाम हमें ये मिल रहा है कि जो टू द पॉइंट पैगाम ये है इसके समझने में कि एक साइकिल ख़त्म हो रहा है और दूसरा साइकिल शुरू हो रहा है। साइकिल का मतलब कि ज़िंदगी का एक दौर ख़त्म हो रहा है
آپ نے جو فیصلے کرنے تھے، اہم فیصلے کرنے تھے، چاہے شادی کے تھے، روزگار کے، تعلیم کے، سفر کے، کچھ بھی تھا، وہ اس سال آپ اس سے ڈسکنیکٹ ہو کے آپ آگے بڑھیں گے اور 180 ڈگری شفٹ کریں گے اپنے آپ کو. یعنی آپ کی پرسنالٹی بھی، آپ کی ایڈیالوجی بھی، آپ کے تھاٹس بھی، آپ کا یعنی زندگی کے ہر معاملے میں تبدیلی آئے گی، اور نئی تبدیلی آئیں گی، اور نئی حالات و واقعات پیدا ہوں گے. پچھلی زندگی کو آپ کٹ آف کریں گے، پچھلے ریلیشن شپ کو کٹ آف کریں گے، اور نئے ریلیشن شپ کی طرف بڑھیں گے، اور زندگی کی نئی جہتوں کو، نئی جدتوں کی طرف اب آگے بڑھ سکیں گے. تو کیتو کا پیغام یہ ہے. کیتو موکش کو بھی ظاہر کرتا ہے، موت کو بھی ظاہر کرتا ہے، حادثت کو بھی ظاہر کرتا ہے. کیتو انٹیوشن کو بھی ظاہر کرتا ہے، روحانیت کو بھی ظاہر کرتا ہے، وجدان کو بھی ظاہر کرتا ہے، شدت پسندی کو بھی ظاہر کرتا ہے. چاہے وہ شدت پسندی نفرت کے لحاظ سے ہو یا شدت پسندی محبت کے لحاظ سے ہو، دونوں جذبات اس کے ساتھ پیرالل چلتے ہیں، اکٹھے چلتے ہیں. کیتو بیک وقت آپ کا بوڑھا شخص بھی ہے، جس کے اندر وجدان، صلاحیتیں اور بہت گہرے تجربات، ماضی کے تجربات موجود ہیں. اور بیک وقت ایک بچہ بھی ہے جو کہ بہت ہی حساس ہے. تو دونوں فیلنگز اس کے اندر آپ کے اندر پیدا ہوں گی، اور دونوں کو مرج کر کے یہ 7 کا عدد آپ کے ساتھ آپ کو زندگی میں ایک نئے تجربات، نئی روشنی کے ساتھ آگے لے کے چلے ہیں. اگر آپ کے ذائچے میں، پیدائشی ذائچے میں سیارہ کیتو پہلے 7ویں ایکسس میں اور چوتھے 10ویں گھر کے ایکسس میں موجود ہو، تو یہ سمجھ لیں کہ یہ جو آپ کا 2023 کا جس کا عدد 7 بن رہا ہے، وہ آپ کو 180 ڈگری شفٹ کرنے کے لیے آیا. آپ حیران ہو جائیں گے کہ آپ اگر غور کریں گے اپنی 2023 میں کہ آپ نے یہ جو کچھ نہیں سوچا تھا اس کے بالکل اپوزٹ ہونا شروع ہو جائے گا. چاہے خوشی کے معاملات ہوں، چاہے غمی کے معاملات ہوں، چاہے آپ کے فائنینشیل ایشوز ہوں، کچھ بھی ہو تو 180 ڈگری شفٹنگ آئے گی اس میں سلسلہ. اسی طرح اگر آپ کے ڈیٹ آف برتھ میں عدد 7 آتا ہے تب بھی یہ سال بہت امپورٹنٹ ہے. اور اگر آپ اپنی ڈیٹ آف برتھ کو ڈیکوڈ کریں گے، عدد پیدائش نکالیں گے، تو اگر اس میں 7 کا عدد آتا ہے تو تب بھی سال بہت امپورٹنٹ اہمیت کامل ہوگا، اور آپ کی زندگی 180 ڈگری شفٹ ہوگی، چینج ہوگی. آپ لائف پاتھ کے لحاظ سے دیکھیں، چاہے آپ کو کنڈکٹر کے لحاظ سے، کنڈکٹر نمبر کے لحاظ سے دیکھیں، کسی بھی حوالے سے اگر 7 کی کنیکشن بن رہا ہے، حتیٰ کہ اگر آپ 7 بجے پیدا ہوں تب بھی آپ پہ یہ اثر انداز ہوگا. اور اگر آپ کے لائف پاتھ میں آ رہا ہے، آپ کے کسی ڈیجٹ میں شامل ہو رہا ہے، تو آپ کی ساتھ بہت امپورٹنٹ ہوگا. اس سال آپ کو نئی تبدیلیاں آئیں گی. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کو دھوکہ دہی کا شکار ہو، کسی وہم کا شکار ہو، کسی وسوسے کا شکار ہو، کیونکہ نیپچون کا اثر بھی آئے گا. تو دونوں چیزیں ساتھ پیرالل چلیں گی آپ کے ساتھ ہی. اسی طرح اگر آپ کے لائف پاتھ میں اگر آپ اپنے لائف پاتھ کا انالیسس کرنا چاہتے ہیں کہ یہ عدد 7 آپ کو کس طرح پہ افیکٹ کرے گا، تو اس کا بہت ہی آسان طریقہ میں آپ کو سمجھانے لگا ہوں، اور اس میں آپ کو کسی لمبے چوڑے حساب کتاب یا ذائچے کی ضرورت نہیں پڑے گی. آپ سمپل یہ کریں کہ اپنی ڈیٹ آف برتھ کو دیکھیں کہ کس ایئر میں آپ کا 7 بن رہا تھا عدد. مثال کے طور پر کسی شخص کا جو ہے 2005 میں اس کی پیدائش ہوئی ہے، ٹھیک ہے، تو 2005 کو ہم جمع کریں تو اس کا عدد 7 بنے گا، ٹھیک ہے. تو 2005 میں جو اس کی کوئی امپورٹنٹ ایونٹ ہوا ہے، شادی ہوئی ہے یا پیدائش ہوئی ہے، کچھ بھی ہوا ہے، وہ اس کا عکس آپ کو اس سال نظر آئے گا. یعنی جو اس سال واقعات حالات پیدا ہوئے تھے، اس سال بھی اسی طرح اس کے رپیٹ ہونے کے امکانات ہیں. ان کو اختیار کریں نہ کریں علیحدہ بات، لیکن اس کی پاسبلٹی، اس کی پروبلٹی فیکٹر ڈیولپ ہوگا. یعنی نمبرز اپنے آپ کو رپیٹ کرتے ہیں، اور جو نمبر 7 ڈیولپ ہوا، اس کی انرجی ڈیولپ ہوئی، وہ بھی اس سال آپ کو ریپرزینٹ کرے گی پچھلے حالات و واقعات کے ساتھ. کیونکہ کیتو کا تعلق ماضی کے ساتھ ہوتا ہے، تو پچھلے جو حالات و واقعات پہلے گزر چکے ہیں وہ دوبارہ رپیٹ ہو سکتے ہیں، یا ان سے ملتے جلتے حالات و واقعات رپیٹ ہو سکتے ہیں. لہٰذا اپنے انٹیوشن کو، اپنی وجدان کو، اپنی آنکھوں کو کھلا رکھیں، اور ایسی چیزیں آپ کو نظر آئیں تو ان کا جو ماضی میں تجربات کیا ہے، اچھے یا برے، اس کے پیش نظر ان کو انالیسس کرتے ہوئے موجودہ دور میں فیصلہ کر سکیں. اس سے آپ کو آسانی ہو جائے گی. اس سال سب سے بہت بڑی تبدیلیاں جو آ رہی ہیں اس سال کے، سیارہ مشتری اور زحل اپنی تبدیل کر رہے ہیں، اپنے برج تبدیل کر رہے ہیں، راہو کیتو اپنے برج تبدیل کر رہے ہیں، اور سال کی شروع کی سمائی اور آخری سمائی، یہ بہت ہی تبدیلیوں کا حامل ہیں. یہ چیز جب راہو کیتو شفٹ ہوں گی تب بھی بہت بڑی تبدیلیاں آئیں گی، اور جب آپ کے جوپیٹر اور آپ کے سیٹرن تبدیل ہوں گی تب بھی بہت بڑی تبدیلیاں آئیں گی. تو دونوں لحاظ سے بہت امپورٹنٹ یہ آپ کا ٹائم ہے، سال ہے. اور اگر آپ زندگی میں دیکھیں گے کوئی بھی امپورٹنٹ ڈیسیژن میکنگ کرنے لگیں تو اپنے ذاتی ذائچے کو ضرور دیکھیں. اگر آپ اس سلسلے میں ریمیڈیز چاہتے ہیں تو اس سلسلے میں بھی آپ انالیسس کروا کے اپنی ریمیڈیز لے سکتے ہیں. تو اس سال کی امپورٹنس بہت زیادہ بڑھ جائے گی اس لحاظ سے. برج حمل کے لحاظ سے اگر آپ برج حمل سے برج حوت تک ہم دیکھیں تو 12 برجوں پہ یہ سال بڑا افیکٹو ہوگا اس لحاظ سے. اور افیکٹو اس لحاظ سے ہوگا کہ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ کے کن گھروں میں راہو کیتو کی تبدیلی ہو رہی ہے، کن گھروں میں سیٹرن اور جوپیٹر کی تبدیلی ہو رہی ہے.
جب ان گھروں میں تبدیلی آئے گی تو سمجھیں کہ آپ کی انہی گھروں سے متعلقہ معاملات میں آپ کی پیدائشی ذائچے میں تبدیلی کے اثرات پیدا ہوں گے اور وہاں پہ نئے ایونٹس جنریٹ ہونے شروع ہو جائیں گے۔ اس کے لیے آپ کو پیدائشی ذائچے کا اندر تجزیہ کرنا ضروری ہے، اور آئندہ بھی ہم مزید ویڈیوز بنائیں گے جس میں 2023 کے بارے میں ڈسکس کریں گے۔ یہ انفرادی ایک کلیکٹیو آپ کو میں نے انفارمیشن دی 2023 کے بارے میں۔ انشاءاللہ ہماری کوشش ہے برج حمل سے لے کے برج حوت تک 12 بروج کی اللہ تفصیلات آپ کو گائیڈ کی جائے۔ اگر آپ اپنی ذاتی ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں، کوئی الوات طلسمات بنانا چاہتے ہیں، لوہے مشتری حاصل کرنا چاہتے ہیں، مبارک نگینہ جات حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو یہ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ آپ کا شکریہ، ایم اے شامی۔